بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران صبح پنجاب کا موسم کیسا رہے گا، کون سے علاقوں میں بارش کا امکان، بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران پنجاب کے بیشتر علاقے شدید ترین گرمی اور حبس کی لپیٹ میں رہیں گے۔ تاہم ویورز تیار ہو جائیں بارشوں کے لمبے چوڑے سلسلوں کے لیے، کیونکہ محکمہ موسمیات نے 26 اگست سے 29 اگست کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید ترین بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران پنجاب کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، میدانی علاقے شدید حبس کی لپیٹ میں رہیں گے۔ تاہم 26 سے 29 اگست کے دوران مری ڈبل پنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوہار، اٹک چکوال، جہلم، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ گجرات، منی بہاؤدین، فیصلہ آباد، ٹوبرٹیک سنگھ، گوجرانوالہ گجرات، ناروال، سیالکوٹ، لاہور سمیت پنجاب کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں شدید ترین بارشوں کا امکان۔ اس دوران فیصلہ آباد، لیا، بھکر، تونسا، مظفر گڑھ، ڈیرہ غازی خان اور صوبہ پنجاب کے جنوبی علاقوں بہاول نگر، بہاول پور، راجن پور، رحیم یار خان، منڈی، یزمان، فورٹ آباد سمیت بیشتر علاقوں میں شدید ترین بارشیں متوقع ہیں، جس کی وجہ سے نشیبی علاقے زریاب بھی آ سکتے ہیں۔ بارشوں کے یہ سلسلے 26 سے 29 اگست کے دوران پنجاب بھر میں وقفے وقفے سے جاری رہیں گے۔ حضروں نے رپورٹ کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔